हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद मुसलमानों ने हजरत जनाबे अबू बकर को अपना पहला खलीफा मुकर्रर कर दिया। हजरत जनाबे अबू बकर के खलीफा मुकर्रर होने के कुछ ही अरसे के बाद एक यहूदी आलिम हजरत जनाबे अबू बकर के दरबार में हाजिर हुआ और निहायत अदब और एहतराम से कहने लगा कि ए मुसलमानों के खलीफा, मैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत का एक यहूदी आलिम हूँ। हमारे नबियों और पैगम्बरों ने हमें हमारी मुकद्दस किताब तौरात में खुदावंद आलम के आखिरी नबी की आमद के बारे में बताया था और हमें ये हुक्म दिया था कि जब भी खुदा के उस आखिरी नबी का इस जमीन पे ज़हूर हो तो हम यहूदी कौम पे ये वाजिब है कि हम उस आखिरी नबी की नबूवत का इकरार करें और उसी नबी के ही बताए हुए रास्ते पे चलें। लिहाजा ए मुसलमानों के खलीफा, मैंने अरब के लोगों से ये सुना है कि मुसलमानों के नबी ही वो आखिरी नबी हैं कि जिनका जिक्र हमारी मजहबी किताब तौरात में मौजूद है। बस इसी वजह से मैं कई दिनों का सफर तय करने के बाद आपके पास इसी बात को जानने के लिए आया हूँ कि आपके नबी ही क्यों, आपके नबी किस वजह से वो आखिरी नबी हैं कि जिनका जिक्र हमारी मजहबी किताब तौरात में मौजूद है। व्यूवर्स, यहाँ पर ये बात याद रहे कि मोहम्मद सीरीज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पार्ट 2 में मैंने आपको यहूदियों की मजहबी किताब तौरात से हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो 13 हवाले बताए थे, तो ये यहूदी आलिम भी तौरात में मौजूद उन्हीं 13 हवालों को ही सामने रखते हुए हजरत जनाबे अबू बकर से अपना सवाल कर रहा था। तो इसी तरह बस फिर वो यहूदी हजरत जनाबे अबू बकर से कहने लगा कि ए मुसलमानों के खलीफा, हमारी मजहबी किताब तौरात में ये कहा गया है कि खुदावंद आलम की तरफ से जब भी उस आखिरी नबी का इस जमीन पे ज़हूर होगा तो खुदावंद आलम उस आखिरी नबी को जमीन और आसमान में मौजूद छुपे हुए तमाम राजों के बारे में इल्म अता करेगा। लिहाजा ए मुसलमानों के खलीफा, मैं आपसे इन्हीं राजों के बारे में कुछ इल्मी और अकली सवालात करना चाहता हूँ। अगर आपने मुझे मेरे इन सवालों का सही अक्लमंदाना जवाब दे दिया तो मैं आपके नबी को वाकई में वो आखिरी नबी मान लूंगा कि जिस आखिरी नबी का जिक्र हमारी मजहबी किताब तौरात में मौजूद है, और फिर मैं यहाँ पर मौजूद सबके सामने अपने दीन को छोड़कर आपके नबी के दीन को कबूल कर लूंगा। तो हजरत जनाबे अबू बकर ने फरमाया कि ए यहूदी आलिम, तुम जो भी सवाल करना चाहते हो बेशक वो सवाल करो। तो वो यहूदी आलिम कहने लगा कि ए जनाबे अबू बकर, मेरा सवाल ये है कि इस सारी कायनात में वो ऐसा क्या है कि जो सिर्फ और सिर्फ एक है और उस जैसा कोई दूसरा मौजूद नहीं। इसी तरह वो जो 2 है तो उस जैसा कोई तीसरा मौजूद नहीं, जो 3 है तो उस जैसा कोई चौथा मौजूद नहीं, जो 4 है तो उस जैसा कोई 5वां मौजूद नहीं, जो 5 है तो उस जैसा कोई छठा मौजूद नहीं, जो 6 है तो उस जैसा कोई 7वां मौजूद नहीं, जो 7 है तो वो सिर्फ और सिर्फ 7 है, उस जैसा कोई 8वां मौजूद नहीं। इसी तरह जो 8 है तो उस जैसा कोई 9वां मौजूद नहीं, जो 9 है तो उस जैसा कोई 10वां मौजूद नहीं, और जो 10 है तो वो सिर्फ और सिर्फ 10 है, वो ना 10 से ज्यादा है और ना ही 10 से कम है, और उस जैसा भी सारी कायनात में कोई 11वां मौजूद नहीं। और ऐ मुसलमानों के खलीफा, सिर्फ यही नहीं बल्कि इन 10 के अलावा मेरे ये भी सवाल हैं कि 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 और 100 ये क्या है? आप मुझे गिनती के इन अल्फाज के पीछे छुपे हुए राजों की असल हकीकत के बारे में बताएं। बस उस यहूदी आलिम का अभी ये सवाल करना ही था कि दरबार में मौजूद मुसलमानों के बड़े बड़े मौलवी, मुल्ला और मौलाना इस सवाल को सुनते ही अपना सर पकड़कर बैठ गए। कुछ देर बाद जब हजरत जनाबे अबू बकर ने ये देखा कि दरबार में मौजूद तो किसी को भी इस यहूदी आलिम के इन सवालों का जवाब नहीं आता, तो फिर आपने उस यहूदी से ये फरमाया कि ए यहूदी आलिम, तुम्हारे ये सवाल तो वाकई में बहुत ज्यादा पेचीदा हैं। अगर तुम अपने इन सवालों का जवाब जानना चाहते हो तो तुम रसूल अल्लाह के भाई, वारिस इल्म कुरान, वारिस इल्म नबी अली इब्न अबी तालिब के पास जाओ। तुम्हें तुम्हारे सभी सवालात के सही जवाबात उन्हीं से मिलेंगे। तो बस फिर वो यहूदी हजरत जनाबे अबू बकर के हुक्म पर सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास को अपने साथ लेकर फौरन हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब के पास पहुंचा, और आपके पास पहुंचते ही उस यहूदी ने आपको अपने सभी सवालात बताए और फिर कहने लगा कि ए जनाबे अली इब्न अबी तालिब, अगर आपने मुझे मेरे इन सभी सवालों का सही अक्लमंदाना जवाब दे दिया तो मैं अभी इसी वक्त अपने दीन को छोड़कर आपके नबी के दीन को कबूल कर लूंगा।
اور اگر آپ نے مجھے میرے ان سوالوں کا صحیح عقل مندانہ جواب نہ دیا تو پھر یقیناً آپ کا نبی ایک جھوٹا نبی ہے، اور پھر اس جھوٹے نبی کی امت کے خلاف میں اپنی قوم کے لوگوں کے ساتھ مل کر آپ سے جنگ کروں گا۔ ویورز، یہاں پر یہ بات یاد رہے کہ یہ یہودی عالم یہاں پر جنگ کا اس وجہ سے کہہ رہا تھا کیونکہ انگریزی توریت کے مطابق بک آف ڈیوٹرانومی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 20، جبکہ اردو زبان کی توریت کے مطابق استثنا کے کتاب باب نمبر 18 آیت نمبر 20 میں یہودی قوم کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ اگر کوئی بھی انسان نبی ہونے کے بارے میں جھوٹا دعویٰ کرتا ہے تو ہر یہودی پہ یہ واجب ہے کہ وہ اس جھوٹا دعویٰ کرنے والے انسان کو قتل کرے۔ بس اسی وجہ سے ہی یہ یہودی عالم حضرت امام علی بن ابی طالب سے جنگ کرنے کا کہہ رہا تھا۔ اور ویورز، اب ساتھ ہی یہاں پر یہ بات بھی یاد رہے کہ یہودی قوم کو پہلے سے ہی یہ بتا دیا گیا تھا کہ عنقریب حضرت رسول خدا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس زمین پہ ظہور ہوگا اور انہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہی بتائے ہوئے رستے پہ چلنا ہے۔ تو اس بات کا ذکر انگریزی توریت کے مطابق بک آف ڈیوٹرانومی چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 15، جبکہ اردو زبان کی توریت کے مطابق استثنا کی کتاب باب نمبر 18 آیت نمبر 15 میں واضح طور پر موجود ہے۔ تو بس پھر حضرت امام علی بن ابی طالب نے اب اس یہودی سے یہ فرمایا کہ اے بندہ خدا، اللہ نے علی کو وہ علم عطا کیا ہے کہ جس کی گہرائی سمندروں سے گہری اور اونچائی آسمانوں سے اونچی ہے، اور جان لو کہ تمہارے ان سوالات اور ان سوالات کے جوابات میں ایسے ایسے راز چھپے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی بھی انسان ان رازوں میں غور و فکر کر کے انہیں جان لے تو وہ انسان اس کائنات کی تخلیق کے مقصد کو بھی جان سکتا ہے۔ لہٰذا اے بندہ خدا، تمہارے پہلے سوال کا جواب یہ ہے کہ وہ ایک کہ جس جیسا کوئی دوسرا موجود نہیں، تو وہ ایک اللہ ہے، کیونکہ وہ اللہ ہی ہے کہ جس نے تمام زمین و آسمان کو پیدا کیا اور پھر ان تمام زمین و آسمان میں تمام مخلوقات کو تخلیق کیا۔ تو جس طرح سے اللہ نے ان تمام زمین و آسمان اور پھر ان تمام زمین و آسمان میں تمام مخلوقات کو تخلیق کیا، تو اس طرح سے اللہ کے علاوہ اور کوئی بھی ان تمام زمین و آسمان کو اور ان تمام مخلوقات کو تخلیق نہیں کر سکتا۔ لہٰذا اسی وجہ سے وہ اللہ اپنی طاقت، اپنی قدرت، اپنے کمال اور اپنے جمال میں صرف ایک ہے، اس جیسا کوئی دوسرا موجود نہیں۔ اسی طرح وہ دو کہ جن میں کوئی تیسرا موجود نہیں، تو اے بندہ خدا، وہ دو آدم اور حوا ہیں۔ تو وہ یہودی کہنے لگا کہ اے جناب علی بن ابی طالب، آدم اور حوا تو انسان تھے، اور آج اس زمین پہ تو ان جیسے ہزاروں لاکھوں انسان موجود ہیں، بھلا پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ دو کہ جن جیسا کوئی تیسرا موجود ہی نہیں، وہ دو آدم اور حوا ہوں؟ تو حضرت امام علی بن ابی طالب نے فرمایا کہ اے بندہ خدا، اللہ نے آدم اور حوا کے علاوہ ہر انسان کو کسی نہ کسی مرد اور عورت سے پیدا کیا، جبکہ اللہ نے آدم اور حوا کو مرد اور عورت سے نہیں بلکہ سیدھا مٹی سے پیدا کیا۔ تو بس پھر جس طریقے سے اللہ نے آدم اور حوا کو پیدا کیا، تو اس طریقے سے اللہ نے آدم اور حوا کے علاوہ اور کسی کو بھی پیدا نہیں کیا۔ لہٰذا اسی وجہ سے وہ دو کہ جن جیسا کوئی تیسرا موجود نہیں، وہ دو یہی آدم اور حوا ہیں۔ بس پھر اے بندہ خدا، اب وہ تین کے جن میں کوئی چوتھا موجود نہیں، تو وہ عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق عیسائیوں کے تین خدا ہیں، اور عیسائیوں نے اللہ کے ساتھ باقی دو کو بھی خدا مان کر اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے۔ ویورز، یہاں پر یہ بات یاد رہے کہ عیسائی مذہب کے لوگ ایک نہیں، دو نہیں بلکہ تین خداؤں کو مانتے ہیں، اور ان تین خداؤں میں سے پہلا اللہ رب العزت ہے جسے ان کے ہاں باپ کہا جاتا ہے، جبکہ دوسرا حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام ہیں اور انہیں باپ کا بیٹا یعنی خدا کا بیٹا کہا جاتا ہے، اور تیسرا روح القدس ہے۔ روح القدس کے بارے میں بہت سے مسلمان یہ کہتے ہیں کہ وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں، جبکہ عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق روح القدس حضرت جبرائیل علیہ السلام نہیں بلکہ یہ خدا کی طرف سے ایک ایسی خاص روح ہے جو کہ ساری زندگی حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ رہی۔ اور ویورز، یہاں پر یہ بات بھی یاد رہے کہ عیسائی مذہب کے لوگوں کے تین خداؤں کو ماننے کے اس عقیدے کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن میں سورہ النساء کی آیت نمبر 171 میں کچھ یوں ارشاد فرمایا ہے، اے اہل کتاب، اپنے دین کی بات میں حد سے نہ بڑھو اور اللہ کے بارے میں حق کے سوا کچھ نہ کہو۔ مسیح یعنی مریم کے بیٹے عیسیٰ نہ اللہ تھے نہ اللہ کے بیٹے، بلکہ اللہ کے رسول اور اس کا کلمہ بشارت تھے جو اس نے مریم کی طرف بھیجا تھا، اور اس کی طرف سے ایک روح تھے۔
تو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ اور یہ نہ کہو کہ اللہ تین ہیں. اس اعتقاد سے باز آؤ کہ یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. اللہ ہی معبود واحد ہے اور اس سے پاک ہے کہ اس کی اولاد ہو. جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کا ہے اور اللہ ہی کارساز کافی ہے. ویورز، قرآن کی اس آیت میں یہ جو کہا گیا ہے کہ اللہ ہی معبود واحد ہے، یعنی وہ اللہ صرف اور صرف ایک ہے، تو بالکل اسی بات کو انگریزی بائبل کے مطابق گوسپل آف مارک چیپٹر نمبر 12 ورس نمبر 29، جبکہ اردو زبان کی انجیل کے مطابق مارکس کی کتاب باب نمبر 12 آیت نمبر 29 میں کچھ یوں بیان کیا گیا ہے کہ عیسیٰ مسیح علیہ السلام نے کہا کہ اے اسرائیل سن، سب سے اول اور اہم بات تو یہ ہے کہ خداوند ہمارا وہ خداوند ایک ہے. بس پھر اسی طرح حضرت امام علی بن ابی طالب نے اس یہودی عالم کو اگلے سوالوں کا جواب دیا کہ اے بندہ خدا، اب وہ چار کے جن میں کوئی پانچویں موجود نہیں تو وہ اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی چار آسمانی کتابیں توریت، زبور، انجیل اور قرآن ہیں. اسی طرح وہ پانچ کے جن میں کوئی چھٹی موجود نہیں تو وہ پانچ اللہ کی طرف سے ہم مسلمانوں پر واجب کی ہوئی 5 نمازیں ہیں. جبکہ وہ 6 کے جن میں کوئی 7واں موجود نہیں تو وہ 6 دن ہیں کہ جن 6 دنوں میں اللہ نے تمام زمین و آسمان کو اور اس ساری کائنات کو پیدا کیا. ویورز، اللہ رب العزت نے اس ساری کائنات کو 6 دنوں میں پیدا کیا تو اس بات کا ذکر قرآن میں سورہ اعراف کی آیت نمبر 54 میں موجود ہے. اور یہ بات یاد رہے کہ قرآن کی اس آیت میں جن 6 دنوں کا ذکر کیا گیا ہے تو وہ 6 دن زمین کے 6 دن نہیں بلکہ آسمان کے 6 دن ہیں. اب شاید یہاں پر آپ لوگوں کے دماغ میں یہ بھی سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ آخر زمین اور آسمان کے دنوں میں کتنا فرق ہے. تو ویورز، یاد رہے کہ آسمان کا صرف ایک دن زمین کے 50,000 سال کے برابر ہوتا ہے اور آسمان کا ایک دن زمین کے 50,000 سال کے برابر ہوتا ہے. تو اس بات کا ذکر بھی قرآن میں ہی سورہ المعارج کی آیت نمبر 4 میں موجود ہے. اسی طرح بس پھر حضرت امام علی بن ابی طالب نے اس یہودی سے یہ فرمایا کہ اے بندہ خدا، جان لو کہ وہ 7 کے جن میں کوئی 8واں موجود نہیں تو وہ 7 جہنم کے 7 دروازے ہیں. جبکہ وہ 8 کے جن میں کوئی 9واں موجود نہیں تو وہ 8 جنت کے 8 دروازے ہیں. اسی طرح وہ 9 کے جن میں کوئی 10واں موجود نہیں تو وہ 9 قرآن کے مطابق قوم سمود کے 9 قبیلے تھے کہ جن 9 قبیلوں نے حلال و حرام اور نکاح و زنا میں کوئی فرق نہ چھوڑا. تو بس پھر اللہ نے 9 قبیلوں کی بستیوں پر آسمان سے کڑکتی بجلیوں اور زمین سے تھر تھراتے زلزلوں والا ایسا دردناک عذاب بھیجا کہ جس عذاب کی شدت اور دہشت سے ان 9 قبیلوں کی بستیوں میں بسنے والے لوگ مکمل طور پر تباہ و برباد ہو گئے اور پھر اللہ نے انہیں عبرت کا مقام بنا دیا. ویورز، یاد رہے قوم سمود کے 9 قبیلوں کا ذکر قرآن میں سورہ النمل کی آیت نمبر 48 میں موجود ہے. اللہ نے آج سے قریباً 6000 سال پہلے اپنے نبی حضرت صالح علیہ السلام کو قوم سمود کے انہی 9 قبیلوں کی طرف بھیجا تھا. لیکن جب قوم سمود کے 9 قبیلوں نے اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے رستے کا انکار اور شیطان کے بتائے ہوئے رستے کا اقرار کر لیا تو بس پھر اللہ نے قوم سمود کے 9 قبیلوں پر دردناک عذاب بھیجا اور انہیں عبرت کا مقام بنا دیا. اللہ نے انہیں عبرت کا مقام کچھ اس طرح سے بنایا کہ ان 9 قبیلوں کی بستیاں جس طرح آج سے قریباً 6000 سال پہلے موجود تھیں تو بالکل اسی طرح سے ہی یہ بستیاں آج بھی موجودہ دور میں سعودی عربیہ کے علاقے ہجرہ، جو کہ مدائن صالح کے نام سے بھی مشہور ہے، وہاں پر موجود ہیں. اسی طرح پھر حضرت امام علی بن ابی طالب نے اس یہودی سے یہ فرمایا کہ اے بندہ خدا، اب وہ 10 کے جن میں کوئی 11ویں موجود نہیں تو وہ 10 رمضان کے مہینے کی آخری 10 راتیں ہیں اور یہ 10 راتیں ایسی بہترین راتیں ہیں کہ ان 10 راتوں کی قسم اللہ نے خود اپنے قرآن میں اٹھائی ہے. فجر کی قسم اور 10 راتوں کی اور جفت اور طاق کی اور رات کی جب جانے لگے، اور بے شک یہ چیزیں عقل مندوں کے نزدیک قسم کھانے کے لائق ہیں.
व्यूवर्स, याद रहे साल के 12 महीनों में से सबसे बेहतरीन महीना रमजान का महीना है और रमजान के महीने की 30 रातों में से सबसे बेहतरीन रातें रमजान के महीने की आखिरी 10 रातें हैं, क्योंकि इन्हीं रातों में हजरत रसूल खुदा पे कुरान नाजिल होना शुरू हुआ। इन्हीं रातों में जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाता है और जहन्नुम के दरवाजों को बंद कर दिया जाता है। इन्हीं रातों में जिब्राइल अलैहिस्सलाम लाखों फरिश्तों के साथ जमीन पे उतरते हैं और इन्हीं रातों में से ही एक रात लैलतुल कद्र की रात है कि जिस रात के एक लम्हे की इबादत एक दिन, जबकि एक मुकम्मल रात की इबादत 1000 महीनों की इबादत से भी अफजल है। व्यूवर्स, मुझ बंदे फकीर को इस बात का तो इल्म नहीं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रमजान के महीने की इन आखिरी 10 रातों में किन किन राजों को छुपा रखा है, लेकिन जिन 10 रातों की कसम अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद अपने कुरान में उठा रहा है, तो फिर यकीनन उन 10 रातों जैसी बेहतरीन रातें और कोई हो ही नहीं सकती। इसी तरह बस फिर अब जैसे ही उस यहूदी ने हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब से अपने इन पहले सवालों के जवाब सुने तो वो कहने लगा कि ऐ जनाब अली इब्न अबी तालिब, यकीनन आपने मुझे मेरे इन पहले सवालों के सही सही और अक्लमंदाना जवाब दिए हैं, लिहाजा अब आप मुझे मेरे अगले सवालों यानी 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 और 100 इनकी हकीकत के बारे में भी बताएं। तो हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब ने फरमाया कि ऐ बंदाए खुदा, जान लो कि 20 वो सिक्के हैं कि जिन 20 सिक्कों में अल्लाह के नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के बाजार में बेचा गया, जबकि 30 रमजान के महीने के 30 रोजे हैं कि जिन 30 रोजों का अजर सवाब इस कदर ज्यादा है कि इंसान का दिमाग इस दुनिया में उन रोजों के अजर सवाब के बारे में अंदाजा लगा ही नहीं सकता। लिहाजा इसी वजह से रोजादार को उसके रोजों का अज्र कयामत के दिन बताया जाएगा और इसी वजह से ही अल्लाह ने ये फरमाया कि ऐ लोगों, रोजा सिर्फ मेरे लिए है और रोजादार को उसके रोजों का अज्र सिर्फ मैं ही अता करूंगा। इसी तरह 40 वो दिन हैं कि जिन 40 दिनों में अल्लाह ने तुम्हारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर अपनी आसमानी किताब तौरात को नाजिल किया, जबकि 50 वो साल हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम 1000 साल से 50 साल कम यानी 950 साल तक अपनी कौम के लोगों में रहे और उन्हें अल्लाह के दीन की तरफ दावत देते रहे। व्यूवर्स, अब ये जो 50 हैं, तो इन 50 को समझने के लिए हमें कुरान में सूरे अनकबूत की आयत नंबर 14 को अच्छी तरह से समझना होगा। लिहाजा सबसे पहले आप कुरान की इस आयत को सुने। और हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा तो वो उनमें 50 बरस कम 1000 बरस रहे। व्यूवर्स, कुरान की इस आयत में ये जो कहा गया है कि वो उनमें 50 बरस कम 1000 बरस रहे, तो 50 बरस कम 1000 बरस रहने का मतलब ये है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम के लोगों में 1000 साल से 50 साल कम यानी 950 साल तक रहे। व्यूवर्स, कुरान की इस आयत को पढ़कर मेरे दिमाग में तो ये सवाल पैदा हो रहा है कि अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र के बारे में बताना ही था, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत सीधा सीधा कुरान में 950 साल बता देते, भला ये इतना घुमा फिरा करके वो उनमें 50 बरस कम 1000 बरस रहे, इस तरह से बताने की क्या जरूरत थी। तो व्यूवर्स, यहाँ पर ये बात याद रहे कि कुरान अल्लाह का कलाम है और अल्लाह ने कुरान के हर एक लफ्ज के पीछे बहुत से राजों को छुपा रखा है और उन्हीं राजों में से ही एक राज अल्लाह ने कुरान की इस आयत में ये जो 50 साल का लफ्ज इस्तेमाल किया है, तो इस लफ्ज के पीछे भी अल्लाह ने एक बहुत बड़े राज को छुपा रखा है, जो कि इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द आपको नूह सीरीज में बताऊंगा। व्यूवर्स, याद रहे अभी इस वक्त मैं मोहम्मद सीरीज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर काम कर रहा हूँ। मोहम्मद सीरीज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आदम सीरीज और फिर आदम सीरीज के बाद इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर नूह सीरीज भी दिखाई जाएगी। तो इसी तरह बस फिर अब हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब ने उस यहूदी से ये फरमाया कि ऐ बंदाए खुदा, अब जान लो कि 60 कफारे के वो रोजे हैं कि अगर कोई भी मुसलमान रमजान के महीने का कोई एक रोजा नहीं रखता, तो उस एक रोजे को ना रखने की वजह से उस मुसलमान को सजा और कफारे के तौर पर मुसलसल 60 रोजे रखना होंगे। व्यूवर्स, याद रहे अगर कोई भी मुसलमान रमजान के महीने का रोजा जानबूझकर तोड़ देता है या फिर वो रोजा छोड़ देता है, तो रोजा छोड़ने की सजा या फिर कफारे के तौर पर उस मुसलमान को रमजान के महीने के बाद हर एक छोड़े हुए रोजे के बदले में 60 रोजे रखना होंगे। और इस बात का जिक्र अल काफी की हदीस नंबर 6346
جبکہ مشکات المصابی کی حدیث نمبر 2004 میں واضح طور پر موجود ہے۔ بس پھر حضرت امام علی بن ابی طالب نے اب اس یہودی سے یہ فرمایا کہ اے بندہ خدا، 70 وہ لوگ ہیں کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اللہ کو دیکھنے کے لیے سرزمین مصر میں موجود کوہ طور پہاڑ کے پاس پہنچے۔ تو جیسے ہی وہ لوگ کوہ طور پہاڑ کے پاس پہنچے اور ان لوگوں نے اللہ کو دیکھنے کے لیے پکارا تو اللہ نے اس پہاڑ پر اپنے نور کی ایک چھوٹی سی تجلی ڈالی، تو اس تجلی سے وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر پھٹ گیا اور وہ 70 لوگ مارے گئے، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام خود بے ہوش ہو گئے۔ کچھ دیر بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوشی کے عالم سے باہر نکلے تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ جو 70 لوگ تھے تو وہ سبھی کے سبھی لوگ مارے جا چکے ہیں۔ تو بس حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ سے ان 70 لوگوں کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے دعا کی، اور پھر اللہ نے ان 70 لوگوں کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ اسی طرح 80 وہ لوگ ہیں کہ جو حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ ان کی کشتی میں سوار ہو گئے، جبکہ باقی سبھی لوگ سیلاب میں ڈوب کر مارے گئے، اور پھر انہی 80 لوگوں سے ہی زمین پہ انسانی زندگی کا دوبارہ پھر سے آغاز ہوا۔ جبکہ 90 وہ گھر ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر مختلف جانوروں اور حیوانوں کو بھی سیلاب میں ڈوب جانے سے بچانے کے لیے اپنی کشتی میں ان جانوروں اور حیوانوں کے لیے 90 مختلف گھر بنائے۔ اور اے بندہ خدا، اب آخر میں یہ جان لو کہ اللہ کا قرآن میں موجود یہ حکم ہے کہ اگر کوئی بھی عورت مرد سے یا پھر کوئی مرد عورت سے زنا کرے تو سزا کے طور پر اسے 100 کوڑے مارے جائیں۔ زناکار عورت اور زناکار مرد دونوں کو 100 کوڑے لگاؤ، اور خبردار دین خدا کے معاملے میں کسی مروت کا شکار نہ ہو جانا اگر تمہارا ایمان اللہ اور روز آخرت پر ہے۔ اور اس سزا کے وقت مومنین کی ایک جماعت کو حاضر رہنا چاہیے۔ اے بندہ خدا، جان لو کہ عنقریب اس زمین پہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ جب انسان قرآن میں موجود اللہ کے اس حکم کو ٹھکرا کر نکاح کو مشکل اور زنا کو آسان بنا دے گا، اور اسی طرح کرتے کرتے انسان اپنی خواہشات کی دلدل میں ڈوب کر قرآن میں موجود اللہ کے ہر حکم کی نافرمانی کرنے لگے گا۔ بس اے بندہ خدا، جب تم یہ دیکھو کہ انسان قرآن میں موجود اللہ کے ہر حکم کی نافرمانی کر چکا ہے تو تم فوراً اللہ کے رستے کی طرف دوڑ پڑنا، اس سے پہلے کہ قیامت قائم ہو جائے، قیامت قائم ہو جائے، قیامت قائم ہو جائے۔ بس اب جیسے ہی اس یہودی نے حضرت امام علی بن ابی طالب کی زبان سے اپنے ان سبھی سوالوں کے صحیح جواب سنے تو وہ یہودی رو رو کر کہنے لگا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی اللہ کے آخری رسول ہیں۔